शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ पामिस्ट अब्दुस्तार। आज मैं आपको बताऊंगा कि वो कौन सी साइंस और लकीरें होती हैं जिनकी वजह से आपकी मैरिज लाइफ जो है वो डिस्टर्ब होती है, आपकी मैरिज में मसले बन सकते हैं, बात आपकी डाइवोर्स की तरफ जा सकती है। एक तो आपके अंगूठे पे यहाँ पे एक आंख बनती है, अगर यहाँ पे आंख बनने के बजाय यहाँ पे आपको एक सिंगल लाइन नजर आए तो ये भी मैरिज लाइन के लिए इतनी अच्छी नहीं होती। ऐसे लोगों की ज़िंदगी में स्ट्रगल बढ़ जाती है, बहुत ज़्यादा मुश्किलात बढ़ जाती हैं। और इसके अलावा यहाँ पे दूसरी बात ये कि यहाँ पे एक रिंग, फैमिली रिंग बनता है। अगर ये यहाँ पे इस तरीके से डॉट बने तो जो बड़ा डॉट होता है वो बेटों का होता है और जो छोटे डॉट होते हैं वो बेटियों के होते हैं। और ये फैमिली रिंग टूटा हुआ नहीं होना चाहिए, ये रिंग आपकी मुकम्मल होनी चाहिए। अगर तो ये टूटी हुई नहीं है तो इसका मतलब ये है कि आपकी मैरिज लाइफ बहुत अच्छी रहेगी। लेकिन अगर ये आपका रिंग ब्रेक है, टूटा हुआ है, तो कहीं ना कहीं आपकी शादी में मसले ज़रूर आएंगे, प्रॉब्लम ज़रूर आएंगे और आपकी शादी, जो पहली शादी है, वो आमतौर पर आपकी ब्रेक हो जाती है। इसी तरह अगर आपकी ये वाला फर्स्ट रिंग अगर आपका टूटा हुआ हो या ऐसे ऊपर की तरफ उभरा हुआ हो, तो ऐसी औरतों को बच्चा पैदा करने में बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, प्रेगनेंसी में मसले बनते हैं। तो इस तरीके से ये जो भी हाथ की लकीरें कि इंसान की ज़िंदगी के बारे में बड़े ज़बरदस्त राज़ों से पर्दा उठाती हैं, बस आपने इनको ध्यान से सीखना है, समझना है। बाकी जी आप मज़ीद मैं आपको बताता हूँ कि अगर आपकी लाइफ लाइन जो है वो बहुत ही, अगर आपकी आपकी ऐसे टेढ़ी मेढ़ी हो या इस वैसे जजीरों के साइन बन रहे हो, तो ये बताता है कि ऐसे इंसान की ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा मुश्किलात हो सकती हैं। या बाज़ दफ़ा लाइफ लाइन बिल्कुल सीधी नीचे की तरफ आ जाती है, यानी कि वीनस का एरिया बहुत छोटा होता है, तब भी आपकी मैरिड लाइफ को इतनी अच्छी नहीं होती। ऐसे लोगों को बे औलादी का भी ऐसे लोग शिकार हो सकते हैं, औलाद नहीं होती और इस तरह की प्रॉब्लम का शिकार होते हैं। और इसी तरह अगर आपकी दिमाग की लाइन भी लहरदार हो और इसमें भी जजीरे ऐसे बन रहे हो, दिल की लाइन भी ऐसे लहरदार हो, छोटी सी हो और टेढ़ी मेढ़ी हो, तब भी आपकी शादी में मसले बनते हैं। और बाज़ दफ़ा अगर आपके हाथ में डबल दिल की लकीर हो, तो ये भी बहुत ज़्यादा इंसान को जज्बाती बना देती है। ऐसे इंसान बहुत ज़्यादा जो होते हैं गुस्से वाले भी हो सकते हैं, जज्बाती फैसले करते हैं और कभी-कभी आपकी ये दिमाग की लाइन ऊपर की तरफ उठ जाती है ऐसे करके। तो ये भी बहुत ही बुरा साइन है। जब आपकी दिमाग की लाइन यहाँ से चीरती हुई दिल की लाइन को भी काट दे, तो ऐसे लोग बहुत ज़्यादा जज्बाती होते हैं, गुस्से में आते हैं, बल्कि इंतहापसंद होते हैं और ऐसे लोग भी अपनी शादी को बाज़ दफ़ा ब्रेक कर लेते हैं। अब मज़ीद मैं आपको बताता हूँ कि आपकी शादी की लाइन्स जो है ना वो, ये आपकी ज़िंदगी की लकीर है, ये आपकी दिमाग की लकीर, ये आपकी दिल की लकीर है, ये आपकी किस्मत की लकीर है और ये आपकी शोहरत की लाइन है। देखिए, अगर आपकी शादी की लाइन इस शोहरत की लाइन के साथ टच हो जाए, ये येलो जो है ये शोहरत की लकीर होती है, तो फिर आपकी किसी अमीर कबीर आदमी के साथ शादी होगी, ठीक है। लेकिन यही शादी की लाइन अगर आपकी इस शोहरत की लाइन को काट के नीचे की तरफ गिर जाए और ये दिल की लाइन को भी काट दे, तो आपको सख्त बदनामी का सामना भी करना पड़ेगा, दिल भी आपका बड़े बुरे तरीके से टूटेगा। और अगर ये काटती हुई आपकी किस्मत की लाइन को काटती हुई यहाँ तक चली जाए, तो इंतहाई लड़ाई झगड़े के बाद बहुत बड़े आपके स्कैंडल भी बनेंगे, आपका रुपए पैसे का भी नुकसान होगा और अच्छी खासी जिल्लत के बाद आपकी ये शादी ब्रेक होगी, ठीक है जी। और इसी तरह से बाज़ दफ़ा ये होता है कि आपकी शादी की लाइन जो है ये इस तरीके से यहाँ आके दो शाखा होती है और ये नीचे एक शाख गिरती है, जैसे दिल की लाइन के साथ टच होती है। तो ऐसे जो मर्द हजरात होते हैं, ये अपनी कह लें कि शादी के बाद किसी और औरत के साथ भी इन्वॉल्व हो सकते हैं, स्पेशली अपनी साली के साथ इनके तल्कात ख़राब हो सकते हैं। ये इनकी इस चीज़ का अमकान पाया जाता है कि ऐसे लोग किसी दूसरी औरत की वजह से या अपनी गलत किसी जिनसी स्कैंडल की वजह से अपनी शादी को बर्बाद कर देते हैं। इसके बाद अगर आपकी शादी की जो लाइन है, यहाँ पे शादी की लाइन होती है, अगर ये दिल की लाइन को ऐसे टच हो जाए इसके साथ, तो इसका मतलब ये होता है कि आपका लाइफ पार्टनर आपसे पहले दुनिया से चला जाएगा। अगर शादी की लाइन नीचे की तरफ गिरे और ये होती है आपकी दिल की लाइन, ये दिल की लाइन के साथ टच हो जाए,
تو آپ کا لائف پارٹنر آپ سے پہلے دنیا سے چلا جائے گا، یعنی کہ اس کی پہلے ڈیتھ ہوگی۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ شادی کے فوراً بعد ڈیتھ ہوگی، وہ 30 سال 40 سال کے بعد بھی ڈیتھ ہو سکتی ہے، لیکن جب بھی ڈیتھ ہوگی آپ کی لائف پارٹنر کی ڈیتھ پہلے ہوگی۔ اس کے علاوہ اگر آپ کی شادی کی لائن نیچے کی طرف، دل کی لائن کو کاٹ کے نیچے کی طرف گر جاتی ہے تو آپ کی شادی برے طریقے سے ٹوٹتی ہے، یہ کوئی اچھا سائن نہیں ہے۔ اور اسی طرح اگر آپ کی شادی کی لائن اوپر کی طرف چلی جاتی ہے، چھوٹی انگلی کی طرف بھی، تو ایسے لوگ بھی شادی کی ذمہ داریوں کو نبھا نہیں پاتے، محض جنسی خواہشات کی اصول کے لیے تو یہ ہو سکتا ہے شادی کر لیں، لیکن جب بچے پیدا ہو جاتے ہیں، شادی کی ذمہ داریاں ان کو اٹھانا پڑتی ہیں، تو یہ پھر ان ذمہ داریوں سے دور بھاگتے ہیں اور کبھی کبھی یہ پھر اپنی شادی کو بریک کر دیتے ہیں۔ عام طور پر یہ ان کی شادی کامیاب نہیں رہتی اور شادی اپنی توڑ دیتی ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کی شادی کی جو لائن ہے وہ اس طریقے سے بہت بڑا دو شاخے کی شکل اختیار کر لے تو یہ بھی بہت بڑا لڑائی جھگڑے کے بعد آپ کی شادی بعض دفعہ ختم ہو جاتی ہے۔ اگر یہ دو شاخہ بالکل چھوٹا سا ہو پھر لڑائی جھگڑے تو ضرور رہتے ہیں، لیکن شادی آپ کی چلتی رہتی ہے، آپ بچوں کی وجہ سے کمپرومائز کر لیں۔ یہاں پہ اگر اتنا بڑا 3 شاخہ ہو تو 3 شاخہ کی شکل میں بھی نا، اگر یہ اس طریقے سے آپ کی 3 شادی کی لائن جو ہے 3 شاخوں میں تقسیم ہو جائے، ایسی صورت میں بھی آپ کی شادی جو ہے وہ بعض دفعہ کامیاب ہو جاتی ہے، کیونکہ دونوں فیملی والے بیٹھتے ہیں، پھر آپ اپنی فیملی کی وجہ سے اپنے رشتے خراب ہوں گے، ریلیشن خراب ہوں گے، بہت ان کے دونوں فیملیوں میں مرنجین ختم ہو جائے گا، تو پھر اس وجہ سے بھی لڑکی لڑکا اولاد کی خاطر اور اپنے خاندان والوں کی وجہ سے کمپرومائز کر لیتے ہیں، لیکن آپس میں ان کی بنتی بالکل کوئی نہیں ہے، لیکن شادی ان کی پھر وہ چلتی رہتی ہے۔ تو اس طرح مزید میں آپ کو شادی کی لائن کے بارے میں بتاتا ہوں کہ اگر آپ کی شادی کی جو لائن ہے یہ اگر اس طریقے سے شروع میں پیچھے سے یہ 2 شاخہ ہو تو ایسے لوگوں لو میرج عام طور پر کرتے ہیں، یہ ان کے الگ الگ کاسٹ میں لڑکی لڑکا ہو سکتے ہیں، شروع میں تو ان کی فیملی والے مانتے نہیں، تو یہ جو شروع میں 2 شاخہ ہوتا ہے یہ ان کی دوری کا بتاتا ہے، اور جیسے ہی یہ دوری ختم ہوتی ہے یہ لائن ایک ہو جاتی ہے تو اس لمحے ان کی فیملی والے راضی ہو جاتے ہیں، تو یہ لو میرج کرنے والوں کا بڑا پاورفل سائن ہے۔ تو لو میرج کے لیے جو شادی کی لائنیں جو میرے نظر میں سب سے بہترین ہے، خوبصورت ہے، ایک تو یہ لائن بڑی خوبصورت ہے اور دوسری بالکل سیدھی لائن۔ تو یہ دونوں لائنیں اگر بالکل تھوڑی سی ہلکی سی نیچے کی طرف گرے گی، معمولی سی دل کی لائن کی طرف معمولی سے اس کا جھکاؤ نیچے کی طرف ہو تو ایسے لوگ، اور تھوڑی سی یہ کرو میں ہو، ایسے کرو میں ہو تو یہ ایسے لوگ بڑے محبت کرنے والے ہوتے ہیں۔ جتنی بھی لائن جتنی یہ کرو میں ہوگی، گولائی میں ہوگی، اتنے ایسے لوگ بہت زیادہ محبت کرنے والے، کبھی ان کی بہت زیادہ کیئرنگ ہوتے ہیں، لیکن اگر یہ لائن بالکل سیدھی ہو، اسٹریٹ ہو، تو پھر ایسے لوگ اپنے کام سے کام رکھنے والے لوگ ہوتے ہیں۔ عام طور پر یہ ارینج میرج ہی کرتے ہیں، لیکن چاہے ان کی شادی ارینج ہو جائے یا لو ہو جائے، یہ اپنی شادی کو کامیاب بنانے کی کوشش کرتے ہیں، ان کے ہوتے یہ لائل ہیں اپنے لائف پارٹنر کے ساتھ۔ شادی کی کون سی لائن اچھی بالکل نہیں سمجھی جاتی؟ ایک تو آپ یہ سمجھ لیں کہ اگر بہت ہی باریک شادی کی لائنیں یہاں پہ ہوں، چھوٹی چھوٹی باریک لائنیں زیادہ ساری ہوں، تو ایسے لوگ آئیڈیل کے چکر میں رہتے ہیں اور اپنی منگنیاں توڑتے رہتے ہیں چھوٹی چھوٹی باتوں پہ، یہ اپنی منگنی توڑ دیں گے، چاہے لڑکی ہوگی یا لڑکا ہوگا، اور پھر زندگی بھر جو ہے نا وہ یہ 30-35 سال کی عمر تک تو یہ اپنے ریلیشن بریک کرتے ہیں، اور پھر جب شادی کی عمر گزر جاتی ہے تو پھر جو اچھے اچھے رشتے انہوں نے اپنی چھوٹی چھوٹی غلطیوں کی وجہ سے ان کے توڑے ہوتے ہیں، بعد میں پھر یہ ساری زندگی پچھتاتے ہیں کہ مخلص رشتے یہ کھو دیتے ہیں اپنی ایگو کی وجہ سے، اپنی غلط فیصلوں کی وجہ سے۔ تو یہ اتنا اچھا سائن نہیں اگر یہاں پہ باریک باریک لائنیں ہیں۔ اگر شادی کی لائن آپ کی ضرورت سے زیادہ بہت ہی چوڑی ہے، اتنی چوڑی ہے، بہت ہی چوڑی ہے، ایسے جیسے کسی نے ٹھپا لگایا ہوا ہے، تو وہ بھی شادی کی لائن بالکل اچھی نہیں مانی گئی۔ شادی کی لائن جتنی تھوڑی مدھم ہوگی، ان کی نہ بہت پتلی ہونی چاہیے اور نہ بہت موٹی ہونی چاہیے، بس میڈیم ہونی چاہیے، یاد رکھنا آپ نے، یہ میں آپ کو بتاتا ہوں اس کا سائز کیا ہونا چاہیے۔ یہ کم سے کم اتنا سائز ہونا چاہیے، یہ لائن کا، اتنی لائن بہترین ہے، خوبصورت ہے۔ اب اگر شادی کی لائن کو کچھ لائنیں ایسے یہاں شروع میں کاٹ دیتی ہیں تو یہ آپ کی فیملی کی وجہ سے جو آپ کی شادی میں مسئلے بنتے ہیں یا آپ کی فیملی کے لوگ آپ کی شادی کو توڑنے کی کوشش کرتے ہیں، یہ اس چیز کا سائن ہے۔ اور اس طرح اگر آپ کی شادی کی لائن کے شروع میں اگر جزیرہ بنتا ہے تو شادی کے شروع میں بہت زیادہ لڑائی جھگڑا، یہ شروع میں ایسے جزیرہ ایسے بولتے ہیں، یہ اس طریقے سے چھوٹا سا دائرہ بنتا ہے،
تو اگر یہ بالکل شروع میں ہو تو آپ شروع میں ہی بڑے مسئلے بنتے ہیں. شادی پہلی تو بات یہ کہ ہوتی نہیں ہے، بار بار منگنیاں ٹوٹتی ہیں. اگر ہو جائے تو پھر شادی چلتی بڑی مشکل کے ساتھ ہے. اگر یہ جزیرہ درمیان میں ہو تو بعض دفعہ درمیان میں جا کے کوئی 5-10 سال کے بعد لڑائی جھگڑے شروع ہو جاتے ہیں اور بعض دفعہ یہ شادی بریک ہونے کی طرف چلی جاتی ہے. اور اگر یہ شادی کے اینڈ پہ جا کے جزیرہ ہو تو اس کو بھی اچھا نہیں مانتے. اولڈ ایج میں جا کے تقریباً 40-45 یا 50 سال کی ایج میں بھی جا کے ڈائیورس کے چانس بن جاتے ہیں، لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں اور جس کی وجہ سے ڈائیورس ہو سکتی ہے. اس کے علاوہ اگر آپ کی شادی کی لائن کے اینڈ پہ اگر کوئی لائن ایسے اس کو کاٹ رہی ہو تو یہ بھی فیملی کا کوئی بندہ آپ کی شادی کو بریک کر دے گا. اب فیملی کا جو بندہ آپ کی شادی کو بریک کرے گا یہ وینس ماؤنٹ بھی آپ کی فیملی کا ہوتا ہے. اگر یہاں سے کوئی لائن جا کے شادی کی لائن کو ایسے کاٹ دے تب کہ آپ کی فیملی کے لوگ آپ کی شادی کو بریک کریں گے. یہ منگل کا ابھار ہوتا ہے، یہاں سے کوئی لائن ایسی شادی کی لائن کو کاٹ دیتی ہے تو یہ بھی آپ کی فیملی کی آپ کا بھائی، آپ کی بہن، کوئی چھوٹی بہن، یہ آپ کی شادی کو توڑنے میں اس کا بہت بڑا رول ہوگا. تو یہاں پہ اور دوسری بات یہ ہے کہ یہاں پہ جب کوئی لائنیں کاٹ رہی ہوتی ہیں تو بعض دفعہ انسان بہت زیادہ لوز کریکٹر بھی ہوتا ہے، غلط کاموں میں پڑ جاتا ہے اور سکینڈلوں میں پڑ جاتا ہے اور عورتوں کے چکر میں پڑ جاتے ہیں، تب بھی آپ کی شادی بریک ہوتی ہے ان کے جنسی خواہشات کے غلبے کی وجہ سے. اور یہ ہوتا ہے مارز انسان کے غصے کا بھی بتاتا ہے. تو کبھی کبھی انسان کا دشمن اس کا خود اس کا غصہ ہوتا ہے. تو یہ لائن اگر یہاں سے کاٹ دی ہے تو انسان غصے میں آ کے لڑائی جھگڑا کرتا ہے اپنی بیوی کے ساتھ اور اپنی شادی کو بریک کر لیتا ہے. اسی طرح اگر آپ کی شادی کی جو لائن ہے یہ ایسے نیچے کی طرف گرتی ہے اور پھر یہ دماغ کی لائن کو بھی کاٹ دیتی ہے تو ایسی اگر لڑکی کے ہاتھ میں آپ کو یہ لائن نظر آ رہی ہے تو اس کا جو ہسبینڈ ہوگا وہ بڑا مار پیٹ کرنے والا ہوگا، بہت زیادہ تشدد کرنے والا ہوگا. تو یہ اتنا اچھا سائن نہیں ہے. اگر مرد کے ہاتھ میں ہوگا تو مرد ان کے ظالم ہوگا، مرد اتنا اچھا نہیں ہوگا. ٹھیک ہے جی، ان کے یہ والی لائن آپ کی شادی کو بریک کر دیتی ہے. یہاں سے یہ شادی کی لائن نیچے گرے، یہاں سے شادی کی لائن گرے، یہاں پہ شادی کی لائن نیچے گرے. شادی کی لائن جب بھی نیچے کی طرف گرتی ہے نا، دل کی لائن کو کاٹتی ہے اور یہ نیچے کی طرف گر جاتی ہے اس لمحے آپ کی شادی برے طریقے سے ٹوٹ جاتی ہے. اس کو بالکل اچھا نہیں مانا گیا. اور اس کے علاوہ اگر آپ کی شادی کی جو لائن ہے وہ آپ کی اس طریقے سے جا رہی اور پھر اس میں سے ایسے شاخیں نیچے کی طرف گریں، جیسے شاخیں اس طریقے سے بہت زیادہ شاخیں نکل آئیں، یا یہ شادی کی لائن گھوم کے ایسے نیچے کی طرف آ جائے یا یوں ایسے ہو جائے تو یہ بھی برا سائن ہے. بعض دفعہ یہاں پہ آپ کو شادی کی لائن جو ہے وہ چوڑی سی نظر آتی ہے، بہت ہی چوڑی سی، یا اس میں ایسے دبا سا نظر آتا ہے. ٹھیک ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں، یہاں پہ ایسے چوڑی سی شادی کی لائن ہوگی اور اس میں سے آپ کو ریڈ سا دبا نظر آئے گا یا بلیک دبا سا نظر آئے گا تو وہ بھی شادی میں پرابلم نہ آتا ہے. اس کے علاوہ شادی کی لائن کے اوپر یہاں پہ کالا تل ہو، یہاں پہ کالا تل ہو، مرکری پہ ماؤنٹ پہ کالا تل ہو، چھوٹی انگلی پہ کالا تل ہو، جوپیٹر پہ کالا تل ہو، یہاں پہ کالا تل ہو، یہاں پہ کالا تل ہو، یہاں پہ کالا تل ہو، قسمت کی لائن کے اوپر کالا تل ہو، یہاں پہ کالا تل ہو، دل کی لائن کے اوپر کالا تل ہو، تو یہ کہیں نہ کہیں آپ کی شادی میں پرابلم پیدا کر دے گا. یہ جتنے بھی میں نے آپ کو پوائنٹس بتائے ہیں، مون ماؤنٹ پر کالا تل ہو تو یہ آپ کو ڈپریشن کی طرف بھی لے کے جائے گا، یہ آپ کا روپے پیسے کا نقصان بھی کروائے گا اور یہ ساتھ ساتھ آپ کی میرج کو بھی یہ ڈیمیج کر دے گا. تو فرینڈز، امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو میں آپ کو شادی کی لائنز کے بارے میں بہت اچھے طریقے سے سمجھ آ گئی ہوگی. یوٹیوب پہ اس طرح کی ویڈیو آپ کو بڑی کم پامسٹ اس طرح کی ویڈیو بناتے ہیں جیسے میں آپ کو جس طریقے سے پامسٹری سکھا رہا ہوں. امید ہے کہ آپ کو مزہ آ رہا ہوگا. اگر آپ کو یہ سارا اچھا لگ رہا ہے، میرا پڑھانے کا انداز اچھا لگ رہا ہے اور آپ سمجھتے ہیں کہ آپ بڑا اچھے طریقے سے پامسٹری سیکھ رہے ہیں تو کامنٹ سیکشن میں آپ اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں. اور اگر آپ اپنا پام ریڈ کروانا چاہتے ہیں، آپ اپنی ویدک کنڈلی بنوانا چاہتے ہیں، جنم کنڈلی بنوانا چاہتے ہیں، لوشوبر چارٹ بنوانا چاہتے ہیں، اپنے ہاتھوں کی لائنوں کو پڑھوانا چاہتے ہیں تو آپ میرے اسی واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں. ریڈنگ کروانی ہے نا تو آپ نے میرے اسی نمبر پہ، یہ میرا واٹس ایپ نمبر ہے. ٹھیک ہے، اگر آپ پاکستان سے رابطہ کر رہے ہیں تو آپ نے یہ والا نمبر، اس میں نے کنٹری کوڈ نہیں لگایا. یہ جو لوگ بیرون ملک رابطہ کریں گے یہ پاکستان کا کوڈ ہے 992. ٹھیک ہے جی، یہ میں نے ایڈ کیا ہوا ہے. تو بیرون ملک والے یہ والا نمبر یوز کریں گے، یہ کوڈ لگا کے یہ بیرون ملک والے استعمال کریں گے. ٹھیک ہے، اور جو لوگ پاکستان سے رابطہ کریں گے وہ ذرا کنٹری کوڈ نہیں لگائیں گے تو آپ نے میرے اسی واٹس ایپ پہ آپ نے رابطہ کرنا ہے. یہ میرا واٹس ایپ نمبر ہے اور آپ
کا मैं लोशोबर चार्ट बनाऊंगा, उसकी आपको डिटेल रीडिंग मिलेगी। इसके बाद आपकी वैदिक कुंडली बनेगी। वैदिक कुंडली वो जो इंडियन बनाते हैं, जन्म कुंडली जो आपने फिल्मों में भी सुना होगा, वो आपकी जन्म कुंडली बनेगी। और जन्म कुंडली इतना एक्यूरेट बताती है ना कि मैं आपको बता नहीं सकता। यानी कि आपकी लव मैरिज होगी नहीं होगी, आपकी डाइवोर्स हो जाएगी नहीं होगी, शादी आपकी कब तक हो जाएगी। इसके अलावा वो लोग जो बैरून मुल्क जाना चाह रहे हैं, उनकी सेटलमेंट, अपने सेटलमेंट के बारे में पूछना चाह रहे हैं, तो आपकी सेटलमेंट हो जाएगी। आप बाहर के मुल्क जाएंगे कि नहीं जाएंगे, आपका सफ़र कब तक मुमकिन है, और अगर आप बाहर के मुल्क जाते हैं तो वहाँ पे आप सेटल होंगे या आपको वापस आना पड़ेगा। इसके अलावा वो लोग जो जिनकी जॉब नहीं हो रही, उनकी जॉब कब लगेगी। इसके अलावा वो लोग जो बहुत ज़्यादा परेशान हैं, उनका अच्छा टाइम कब आएगा, उनके पास दौलत कब आएगी, रुपया पैसा कब आएगा, उनको ज़िंदगी में खुशियाँ, ज़िंदगी की तमाम आसाइशें उनको कब मिलेंगी। ठीक है जी। इंसान ने शादी के बारे में ज़्यादा पूछना होता है। कुछ लोगों को शादी तो हो जाती है, औलाद नहीं होती, तो वो बेबी कब पैदा होगा, बेटी पैदा होगी या बेटा पैदा होगा, तो ये सारी चीज़ें हमें कुंडली से पता चल जाती हैं। तो मैं क्या करता हूँ, मैं लोशोबर चार्ट से भी आपको रीडिंग दूंगा, उधर से भी मैं आपको बता दूंगा इन सब बातों का। लोशोबर चार्ट भी काफ़ी हद तक बता देता है, लेकिन वैदिक कुंडली में हर चीज़ आपको बड़ी डिटेल के साथ एक्यूरेट जो है ना वो लिखी होती है, अगर आपको वो चार्ट पढ़ना आता हो तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। आपको वैदिक कुंडली से भी मैं एक्यूरेट रीडिंग दूंगा, और उसके अलावा आपके हाथ की लाइनों से भी आपको मुकम्मल रीडिंग आपको मिलेगी। आपके हाथ की एक एक लाइन को मैं बड़ी डिटेल के साथ जो है ना उसकी रीडिंग भी आपको मैं सेंड करूंगा। तो बाकी जो लोग अपने हाथ पे वीडियो बनवाना चाहते हैं तो उनके भी थोड़े से चार्जेस ज़्यादा हैं, वो आपको ज़्यादा पे करने पड़ेंगे। अदरवाइज़ आपको वॉइस मैसेज में मैं ज़्यादातर रीडिंग भेज दूँगा। आपको वॉइस मैसेज में व्हाट्सअप, आपके व्हाट्सअप पे रीडिंग आपको मिल जाएगी। कुछ लोग वीडियो बनवाना पसंद करते हैं और कुछ नहीं भी बनवाना पसंद करते, तो इसलिए ये आप पे डिपेंड करेगा कि अगर आप फरमाइश करेंगे कि आप हमारी वीडियो बनाएं, तो वीडियो उन्हीं लोगों की बनेगी जो रीडिंग करवाने के लिए रब्ता करते हैं, जो पे करते हैं। रीडिंग पेड है, ठीक है जी। वीडियो फ्री में नहीं बनती और रीडिंग भी फ्री में नहीं होती। तो इसलिए आप मेरे व्हाट्सएप पे रब्ता करेंगे तो मैं आपको अपने चार्जेस भी बता दूंगा, और अगर आपने वीडियो बनवानी होगी तो उसके भी चार्जेस बता दूंगा, ठीक है, क्योंकि थोड़ा सा फ़र्क है उसमें। तो वो कितनी चार्जेस हैं वो जब आप रब्ता करेंगे मेरे व्हाट्सएप पे तो फिर इंशाल्लाह आपको डिटेल के साथ बता दूंगा, क्योंकि हर कंट्री की अलग अलग फ़ीस है। पाकिस्तान की फ़ीस अलग है, इसलिए मैं फ़ीस को मेंशन नहीं करता। तो इसलिए जब भी आप रब्ता करेंगे तो इंशाल्लाह ताला कोई मसला नहीं है, थोड़ी बहुत कमी बेशी भी मैं कर लूँगा। अगर आप कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम में हुए तो इंशाल्लाह ताला फ़ीस में कमी बेशी भी हो जाएगी, बिल्कुल आपने टेंशन नहीं लेनी, और इंशाल्लाह ताला आपकी बड़ी ज़बरदस्त एक्यूरेट रीडिंग होगी। बाकी आपने अपना नाम, डेट ऑफ बर्थ और टाइम ऑफ बर्थ सेंड कर दें। आप कितने बजे पैदा हुए हैं, और आपने मुझे अपनी असल तारीख पैदाइश बतानी है, क्योंकि जन्म कुंडली बनाने के लिए आपकी असल तारीख पैदाइश की ज़रूरत होती है। तो आपने अपना रियल डेट ऑफ बर्थ बतानी है, रियल टाइम ऑफ बर्थ बताना है, और आप किस शहर में पैदा हुए हैं ये आपने बताना है, ठीक है। और अगर आपके पास टाइम ऑफ बर्थ ना हुआ लेकिन आपके पास डेट ऑफ बर्थ बिल्कुल एक्यूरेट है, तो फिर आपने क्या करना है कि आपने अपने बहन भाइयों की तरतीब बता देनी है कि पहले नंबर पे आपका भाई है या बहन है, दूसरे नंबर पे आपका भाई है या बहन है, फिर तीसरे नंबर पे आपका भाई है या बहन है। तो फिर बहन भाइयों की तरतीब से भी मैं टाइम ऑफ बर्थ निकाल लेता हूँ। और अगर अल्लाह ताला ने आपको औलाद दी हुई है तो फिर आपने अपने बच्चों की तरतीब भी बता देनी है कि पहले नंबर पे आपका बेटा है या बेटी है, दूसरे नंबर पे आपका बेटा है या बेटी है। तो उससे भी ना, बच्चों की तरतीब से भी बिल्कुल एग्जैक्ट टाइम ऑफ बर्थ आपका निकल आएगा। तो फ्रेंड्स, अल्लाह ताला आपको खुश खुरम रखे जी, अपनी हिफाजत में रखे। अगर आप रीडिंग के लिए रब्ता करना चाहते हैं तो ये मैंने अपना व्हाट्सअप नंबर मेंशन कर दी है। बराए मेहरबानी अगर कमेंट सेक्शन में कोई आपको अपना नंबर देने की कोशिश करता है तो आपने बिल्कुल किसी और नंबर पे रब्ता नहीं करना। अगर आपने अपने हाथों की रीडिंग करवानी है तो आपने मेरे इसी नंबर पे, इसी व्हाट्सएप पे रब्ता करना है, ठीक है। और रीडिंग में अपने पर्सनल नंबर से करता हूँ, वो जब आप रीडिंग के लिए रब्ता करेंगे तो फिर मैं आपको अपना वो नंबर भी बता दूंगा। इसी के साथ मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।